گئے مدینے ہمیں لے گیا تھا مقدر مدینے میں کیسا سرور آ رہا تھا مدینے ہمیں لے گیا تھا مقدر مدینے میں کیسا سرور آ رہا تھا مدینے ہمیں لے سارا مدینے میں گئے مدینہ جیے گا یا
کچھ ہمارا مدینے میں گئے نہ روئے گل نبی دیکھا نہ بوئے گل سونگھی نہ روئے گل ابھی دیکھا خزانے لا کے قفس میں شش سوال کیا یہ رائے کیا تھی وہاں سے پلٹنے کی اے نفس ستمگر الٹی چھری سے ہمیں حلال کیا ستمگر الٹی چھری سے ہمیں حلال کیا تیرا ستم زدہ آنکھوں نے کیا بگاڑا تھا یہ کیا سمائی کہ دور سے وہ جمال کیا چمن سے پھینک دیا آشیاں جھاڑا خانہ بے کس بڑا کمال کیا تو جس کے واسطے چھوڑا آیا طیبہ سا محبوب بتا تو اس ستماران کیا نہال کیا ابھی ابھی تو چمن میں تھے چہچہے ناگا یہ درد کیسا اٹھا جس نے جی نگال کیا مدینہ چھوڑ کے ویرانہ سندھ کا چھایا یہ کیسا ہائے حواسوں نے اختلال کیا مدینہ یار